के लिए हम सवात में हैं, जहां के फौजी ऑपरेशन पर दुनिया भर की नजर है। फौजी ऑफिसर्स, जवान और जर्नैल क्या कहते हैं, कैसे सोचते हैं, इनकी मुश्किलात क्या हैं, और आज तक ऑपरेशन में क्या क्या हुआ, आइंदा क्या क्या होगा। आइए इनसे मिलते हैं, इनसे बातें करते हैं और जानते हैं सबसे अहम फौजी ऑपरेशन के बारे में। मालाकंड किले में स्टाफ ऑफिसर कर्नल अख्तर ने इस्तकबाल किया। मेजर जनरल एजाज आवान से मिलने पहुंचे। आपके जेरे कमान मालाकंड और सवात के इलाके में होने वाला ऑपरेशन कितने मील तक फैला हुआ है? इस ऑपरेशन को अगर तो आप बड़े कैनवस पे देखें तो फिर तो ये बुनेर में भी शुरू है, ख्वाजा खेला और सरबांडा के इलाके में भी शुरू है, दीर अपर और लोअर दीर में भी शुरू है, लेकिन इसके सेंटर में जो वैली आती है मैं उसका इंचार्ज हूँ। अगर आप किलोमीटर्स में कहें तो प्रिसाइजली 107 किलोमीटर एरिया बनता है लेंथ में, और तकरीबन विड्थ में तकरीबन 14 से 15 किलोमीटर का एरिया है जो ये फैला हुआ है। आपकी कमान में कितने फौजी काम करते हैं? अगर आप कॉम्बैट फोर्स पूछें जो इस वक्त जंग में इन दहशतगर्दों के खिलाफ जंग कर रही है, तो वो तकरीबन 8 से 9 हज़ार है। मुख्तलिफ ज़राए से मुतज़ाद मालूमात मिलती हैं, फौज और तालिबान का अब तक कितना कितना नुकसान हुआ है? इस वैली में तकरीबन 105 के करीब शहादतें हुई हैं पाकिस्तान आर्मी की, और 1300 प्लस के कैजुअल्टीज हैं दहशतगर्दों की जो मारे जा चुके हैं, और 120 के करीब कुल कैदी हैं इनके जो गिरफ्तार हुए हैं। जमीनी रास्ता बंद था, मैंगोरा जाने के लिए हेलीकॉप्टर पर सवार। सरसब्ज वादी नकल मकानी की वजह से खाली खाली नजर आ रही थी। मैंगोरा सर्किट हाउस उतरे। कर्फ्यू की वजह से दुकानें बंद थी, सिर्फ सिक्योरिटी नजर आ रही थी। लड़ना और वो भी अपने ही लोगों से शायद दुनिया का मुश्किल तरीन काम है। आइए शोरश ज़दा इलाकों में फौजी दस्तों की कमान करने वाले ब्रिगेडियर जावेद बुखारी से पूछते हैं कि यहाँ क्या क्या मुश्किलात पेश आईं, तालिबान किस किस तरह लड़े और इनके फौजी दस्तों ने किस किस तरह से उनका जवाब दिया। ब्रिगेडियर जावेद बुखारी। मालाकंड से मैंगोरा तक होने वाले फौजी ऑपरेशन के इंचार्ज की हैसियत से मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपको अब तक कामयाबियाँ क्या मिली हैं और मुश्किलात क्या पेश आई? हमने मालाकंड से लेके मैंगोरा तक का इलाका क्लियर कर लिया। ये इलाका सवात, दरियाए सवात के मशरक़ में वाक़ है।
جو مغرب کا علاقہ ہے اس میں ابھی تک بھی کچھ ایسے علاقے ہیں جہاں پر شرپسند موجود ہیں، لیکن مشرق کا علاقہ جو میرے ذمہ داری کا علاقہ تھا وہ الحمدللہ کلیئر ہو گیا۔ سب سے بڑی کامیابی تو یہ تھی۔ مشکلات میں دیکھیے، سب سے بڑی مشکل تھی 19 جوانوں کی شہادت اور ان کی ڈیڈ باڈیز کو ان کے گھروں کو واپس بھیجنا، یہ سب سے بڑی دشواری تھی مجھے جو پیش آئی۔ اس کے علاوہ دوسری جو دشواری مجھے اس وقت پیش آئی جبکہ میں نے بہت سے خاندانوں کو، بہت سے عورتوں اور بچوں کو اس علاقے سے واپس جاتے ہوئے دیکھا۔ جس علاقے میں آپ نے آپریشن کیا اندازن کتنے طالبان تھے؟ جو ہمارے ایسٹیمیٹس ہیں ان کے مطابق جو علاقہ جس میں میرے بریگیڈ نے آپریشن کیا اس میں 600 سے لے کے 800 تک شرپسند موجود تھے۔ آخر کیا وجہ ہے کہ سب سے زیادہ گھر چھوڑنے والوں کی تعداد مالاکنڈ اور مینگورا کے علاقے سے ہے؟ میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ بہت سی تیاری شرپسندوں کی وہ سیولینز کی آنکھوں کے سامنے ہوئی، اور انہوں نے دیکھا کہ کس طرح سے سڑکوں کو کھود کھود کے ان میں بارود بھرا شرپسندوں نے، کہ آرمی کے جب کانوائز، گاڑیاں اور سپاہی جب موو کریں گے تو ان کو ہم تباہ کریں گے۔ تو میرے خیال میں ان کی تیاری کی سکیل کو دیکھتے ہوئے لوگوں کو اس بات کا اندیشہ تھا کہ اس علاقے میں بہت سخت جنگ ہونے والی ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اس علاقے کو جلدی چھوڑ کے چلے جائیں۔ لوگوں کو خطرہ یہ ہے کہ جب وہ اپنے گھروں کو واپس لوٹیں گے تو ان کا سامان لٹ چکا ہوگا۔ بہت سے ایسے گھر ہیں جو کہ میرے مشاہدے میں ہیں جن میں سامان کو نقصان پہنچا ہے، لیکن پہلی بات تو یہ کہ وہ بہت زیادہ گھر نہیں ہیں ایسے، اور دوسری بات یہ کہ ان کے جو تمام نقصانات ہیں وہ ان کی آنے والے دنوں میں شرپسندوں کے لیے ان کی نفرت کا باعث بھی بننے والے ہیں، کیونکہ نقصان صرف انہی گھروں کو پہنچا ہے جن میں شرپسندوں نے اپنی ٹھکانے بنائے اور ان گھروں کو بہت ہی بے دردی کے ساتھ استعمال کیا آرمی کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے۔ پچھلے 2 ہفتوں میں ایک بہت بڑی گھروں کی تعداد ہے جن کے تالے ٹوٹے ہوئے تھے، ہم نے سینکڑوں کی تعداد میں نوشہرہ اور مردان سے تالے منگوا کے ان تمام گھروں کو تالے لگوائے ہیں، اور ان میں ایک ایک کاغذ پھینکا ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ آپ کا گھر کھلا ہوا تھا اور اس کو کسی بھی لٹیرے سے بچانے کے لیے فوج اس کے اوپر تالا لگا رہی ہے۔ 15 کلو بھاری بلٹ پروف جیکٹ پہننی ضروری ہو۔ اس روز طالبان کے ٹھکانے پر بمباری بھی کی گئی۔ فوجی دستے سکولوں میں مقیم ہیں، آپریشنز کی فہرست میں ایک انتہائی اہم آپریشن کے طور پر یاد کیا جائے گا۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں بھی کامیابی دے گا۔ طالبان سے چھینا جانے والا اسلحہ دکھایا، طالبان گھریلو پریشر کوکر کے ذریعے بارودی سرنگ بنا لیتے ہیں۔ Thank you.
जवानी के दिन खेल कूद और रोमांस के होते हैं। ऐसे में कोई काकूल एकेडमी से निकलने वाला नौजवान सीधा मैदान जंग में आ जाए तो उसके ऐसा साथ क्या होंगे। आइए ऐसे ही एक जवान से मिलते हैं। हम सेकंड लेफ्टिनेंट वहीद है और मेरा ताल्लुक जिला करक से। कितना अर्सा हो गया यहाँ आए हुए? राउंड अबाउट 1 मंथ। कितनी उम्र हो गई आपकी? 20 ईयर्स। लड़ाई का तजर्बा नहीं है? फायरिंग होती होगी, तोपें चलती होंगी, खौफ आता है? खौफ नहीं आता। क्यों? फौज में यही तो सबसे बड़ी खूबी है कि बहादुरी से लड़ना और जुर्रत हम ज़ाहिर करना। जवान है, कोई ना कोई सहेली तो होगी। ना ना कोई नहीं। किसी को फ़ोन तो करते होंगे? नहीं, अल्लाह का शुक्र है किसी को नहीं। नहीं, फिर दिल कैसे बहलाते हैं? दिल यहाँ तो सब हर वक्त लड़ाई, गोलियों की तड़ाक तड़ाक। लड़ाई तो ज़ाहिर बात है, हर चीज़ को आप इंजॉय कर सकते हैं। फायर भी है, इसको भी आप, ये भी आप इंजॉय कर सकते हैं। सीनियर सबसे आगे आपको रखते हैं या आपकी हिफाजत करते हैं? नहीं, सीनियर मेरे हमेशा मुझसे आगे होते हैं। बहुत प्यार करते हैं, मजाक करते हैं? मजाक, हंसी मजाक तो हम करते हैं आपस में। क्रिकेट भी हम लोग आपस में खूब, खेल वगैरह ये सब कुछ करते हैं। लेकिन सिखाते भी हैं वो सब कुछ आपको, क्या करना है क्या नहीं करना है सब कुछ आपको सिखाते हैं। फौज की यही तो खूबी है। रात को रोना आता है? नहीं, तन्हाई से कभी नहीं। वालदा याद आए तो ख्याल तो आता है? शुरू में फील होता था लेकिन अब वो फीलिंग कंट्रोल में आ गई। लड़ाई में क्या महसूस होता है, एक्साइटमेंट, जोश जज्बा या खौफ या दलेरी? जोश उठता है। आप जब सीनियर ऑफिसर्स को हम देखते हैं अपने, तो उस सेंस ऑफ मोटिवेशन डेवलप होती है आप में, आप भी उसके ऊपर और बढ़ चढ़ कर हमला करते हैं। सिपाही किसी भी फौज का दिल होता है, इसके बगैर कोई भी जंग जीती नहीं जा सकती। सिपाह से पूछते हैं कि इनकी सोच क्या है। आइए एक फौजी सिपाही से बराह रास्त बात करें। जी, मेरा नाम आमिर अजीज़ है और मैं ज़िला मानसरा से ताल्लुक़ रखता हूँ और 9 साल से मैं पाक आर्मी में ज्वाइन की है। 9 साल में जैसे वो पाकिस्तान आर्मी। आपकी शादी हुई है? जी। कितने बच्चे हैं? बच्चा फिलहाल कोई नहीं है, तकरीबन को 1.5 साल हुआ शादी को। सिर्फ 1.5 साल हुआ है शादी हुए, तो बीवी क्या कहती है फ़ोन पे? नहीं, उसने क्या कहना है, उसे तो पहले ही हालात का पता था, जो कुछ भी है मतलब उसके पता था कि आर्मी की जब सर्विस करते हैं तो फिर यकीनी बात है दूरी तो होगी। याद आती है बीवी? यकीनन याद तो फिर सारे आते हैं। तो क्या कहते हैं बीवी को फ़ोन पे? कहना क्या, बस वही जो एक मतलब उम्मीद होती है, इंतजार होता है कि जिस दिन जाएंगे छुट्टी। कितने अर्से बाद छुट्टी मिलती है? छुट्टी अमूमन 3-4 महीने के बाद मिल जाती है। अच्छा, कितनी तनख्वाह है आपकी? तनख्वाह कोई 9,000 रुपये के लगभग है। घर कितनी भेजते हैं और ख़ुद कितनी इस्तेमाल करते हैं? घर अपना जो खर्चा हम अपने मोबाइल का खर्च वगैरह रख के बाकी हम घर भेज देते हैं। कितनी भेज देते हैं? 1,000-1,500 हम अपना खर्च रख लेते हैं, बाकी हम 7,500 घर भेज देते हैं। तो इससे घर का गुजारा हो जाता है? जी, अल्लाह का फजल है, गुजारा हो जाता है। जब ऑपरेशन में हिस्सा लेते हैं तो क्या एहसास होता है? बस खौफ आता है? खौफ तो नहीं होता, खौफ बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और ये पहला तजर्बा नहीं है मेरा, ये दूसरा जो है ना तजर्बा। ये इससे पहले कहाँ आपको इत्तेफाक हुआ? इससे सियाचिन में हमारी डिप्लॉयमेंट थी, सियाचिन ग्लेशियर पे हम रहे। यहाँ आप ऑपरेशन में, किसी ऐसे ऑपरेशन में हिस्सा लिया है जिसमें बराह रास्त तालिबान का आमना सामना हुआ? जी बिल्कुल, यहाँ पे शुरू में आते ही जो ऑपरेशन हुए थे, एक दो उसमें मैं शामिल था। आपकी जो प्लाटून है इसमें किस किस इलाके से सिपाही हैं? इसमें मैक्सिमम जो हैं वो नॉर्दर्न एरियाज के हैं, स्कर्दू से ताल्लुक़ रखते हैं और उसके बाद फिर पठान है जो ये अपने सूबा सरहद से ताल्लुक़ रखते हैं, पंजाबी भी हैं, मिक्सअप हैं मतलब। और आप क्या समझते हैं कि जो तालिबान का जो इस्लाम है उससे क्या कोई लोग मुतासर होते हैं? क्या है उनका इस्लाम?
عام سپاہی کیا سمجھتا ہے؟ وہ بتا کے تبلیغ کر کے وہ ان کا وہ حساب نہیں ہے، وہ کلاشن کوف کلچر پہ وہ کرتے ہیں، کلاشن کوف کی دہشت پہ وہ مطلب منواتے ہیں زبردستی اپنی باتیں، تو اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ فوجی ترجمان کے مطابق پکڑا جانے والا یہ خنجر خون آلود تھا اور طالبان اس سے گلا کاٹ۔ برکدم بٹالین کے کمانڈر کی حیثیت سے کیا آپ یہ بتانا پسند کریں گے کہ کئی مغربی حلقے یہ کہتے ہیں کہ لڑنے والوں کے دلوں میں ابھی تک طالبان کے بارے میں کنفیوژن یا ابہام موجود ہے، کیا واقعی ایسا ہے؟ بالکل نہیں، طالبان یہ جن لوگوں سے ہم اس علاقے میں لڑ رہے ہیں یہ بنیادی طور پہ شر پسند لوگ ہیں، اور ان لوگوں کا مقصد صرف گن کلچر کے تھرو لوگوں کو، جو اس علاقے کے لوگ ہیں ان کو اپنا محکوم بنانا ہے۔ آپ کی بٹالین نے کیا کیا کارنامے انجام دیے ہیں؟ الحمدللہ میری یونٹ نے ابھی تک دو آپریشنز کیے ہیں، ایک تو اس سے پیچھے آپ نے دیکھا ہوگا چکدرا لوور دیر کا جو علاقہ ہے اس کو میری یونٹ نے کلیئر کیا ہے، وہاں پہ میری یونٹ نے پہاڑوں پہ بیٹھ کے، سب سے پہلے ہم پہاڑوں میں گئے ہیں اور پہاڑوں میں جا کے پہلے ہم نے اپنی پوزیشنز کو کنسولیڈیٹ کیا ہے۔ یہ لوگ غاروں میں تھے، کہاں تھے؟ جب ہم لوگ یہاں پہ آئے ہیں تو ہم نے جو آپریشن کیا اس میں ہمیں کچھ 6 یا 7 غار ملے ہیں اوپر، ان غاروں کے اندر کافی مقدار میں ہمیں اسلحہ ملا ہے، ایمونیشن ملا ہے، راشنز ملے ہیں جو کہ کافی لمبے عرصے کے لیے کافی تھے۔ انٹینے کس کے لیے ملے ہیں؟ یہ جو انٹینے ملے آپ، یہ وہ انٹیناز ہیں جس سے یہ اپنے باقی شہر پسندوں سے رابطے کرتے تھے یا ایف ایم اسٹیشن کے لیے یوز کرتے ہیں ان انٹیناز کو۔ کتنی رینج ہے ان کی؟ اپ ٹو 80 کلومیٹرس، کچھ ایسے ملکوں کے سے مہیا شدہ کچھ ایسے وائرلیس سیٹس ہیں جو کہ ہمیں بھی نہیں معلوم کہ انہوں نے کہاں سے ایکوائر کیے ہیں، ان وائرلیس کے اوپر یہ بیس اسٹیشنس کے تھرو یہ لوگ میسیجز کمیونیکیٹ کرتے تھے۔ کون سے ملکوں کے؟ میرا خیال ہے پوری قوم جانتی ہے کہ کون کون سے ایسے ممالک ہیں جو ان شر پسندوں کی حمایت کر رہے ہیں، وہ ہمارے ہمسایہ ممالک ہیں سارے۔ بڑے کمانڈرس میں سے تو ابھی تک ایک بھی نہیں پکڑا گیا، وہ کہاں چلے گئے؟ یہی ڈائیکاٹمی ہے ان لوگوں کے ایکشنس میں، بڑے کمانڈرس خود چھپتے پھر رہے ہیں اور ان معصوم لوگوں کو جو انہوں نے برین واش کر کے مدرسوں میں ان کو بچپن سے یہ اس کلچر کی طرف لگاتے ہیں، ان کو آگے لگایا ہوا ہے، کمانڈر خود چھپتے پھر رہے ہیں، کبھی ایک جگہ کبھی دوسری جگہ، اور میرا خیال ہے وہ بھی وقت دور نہیں، کچھ دنوں کی بات ہے، وہ کمانڈر بھی انشاءاللہ ان کے پکڑے جائیں گے۔ آپریشن کے انچارج میجر جنرل اعجاز آوان کا ہیڈ کوارٹر مالاکنڈ قلعہ میں۔ پاکستان کی قومی اسمبلی نے متفقہ طور پر فوجی آپریشن کی حمایت کی، لیکن نقاد یہ کہتے ہیں کہ ابھی تک طالبان کا ایک بھی بڑا فوجی کمانڈر نہیں پکڑا گیا، آخر کیوں؟ بڑا کمانڈر نہ مارے جانے کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ خود صف اول میں جنگ نہیں کرتے، تو سوئسائڈ بامبر بھی آپ دیکھیں گے کہ کسی بڑے دہشت گرد، جن لیڈروں کے نام آپ جانتے ہیں، فضل اللہ ہے، مسلم خان ہے، شاہ دوران ہے، عالم بنوڑی ہے، یہ جتنے ہیں ان کا کوئی بیٹا دہشت گردی میں سوئسائڈ حملہ بھی نہیں کرے گا، یہ خود کش جیکٹ اسے کبھی نہیں پہنائیں گے، کبھی خود کش حملے کے لیے ان اپنے بچوں کو نہیں بھیجیں گے۔ تو یہ جو غریب لوگ ہیں جو مدرسے میں جن کے بچے ان کے پاس زیر تعلیم تھے، یہ انہی کو آگے لڑاتے ہیں، خود یہ بیک گراؤنڈ میں رہتے ہیں۔ اب جو بیک گراؤنڈ میں رہتا ہے اس کی باری پھر بعد میں آئے گی، پہلے وہی مریں گے جو پہلے آ کے جنگ کریں گے، تو اب وقت آ گیا ہے کہ انشاءاللہ یہ بھی گھیرے میں آئیں گے۔ بڑے طالبان کمانڈرز کا خاندان اور ان کے بچے آخر کہاں گئے؟ میرے ذاتی اندازہ ہے کہ اس وقت دیر
یا مانسیرا ایبٹ آباد کے علاقے میں انہوں نے کچھ انٹرسیپٹس ہیں کہ انہوں نے وہاں پر نکال دی۔ طالبان کی لیڈرشپ کو نہ پکڑنا کیا حکمت عملی کا حصہ ہے یا کوئی غلطی ہو گئی؟ یہ میں کہوں گا ان کی حکمت عملی ہے کہ صف اول میں جنگ نہیں کرنی اور پیچھے سے بیٹھ کے جنگ کرنی ہے، صرف دور پہاڑوں میں بیٹھنا ہے اور ٹنلز میں بیٹھنا ہے اور ان غریب کے بچوں کو آگے لڑانا ہے۔ تو جب تک ہم ان ٹنلز تک اور ان ایریاز تک نہیں پہنچتے جس ایریا میں یہ پناہ گزین ہیں، تو اس وقت تک ان کا مارے جانا ممکن نہیں تھا۔ لیکن یہ کوئی ایسی حکمت عملی نہیں تھی کہ ان کو نہیں، میں تو روز اول ان کو مارنا چاہوں گا۔ سوات سے بے گھر ہونے والے کئی لوگوں کا خیال ہے کہ فوج اور طالبان آپس میں ملے ہوئے ہیں، مغربی دنیا کے کئی لوگ بھی یہی کہتے ہیں۔ معذرت کے ساتھ کہ یہ جو ہمارے اینالسٹ ٹیلی ویژن پہ آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور جو ان انوائرمنٹ کو 200 کلومیٹر یا 300 کلومیٹر دور بیٹھ کے انالائز کر رہے ہیں، وہ وہاں بیٹھ کے اپنی آراء قائم کرتے رہتے ہیں اور اس طرح کی آراء کا اظہار کرتے رہتے ہیں، جس کی وجہ سے ایک عام آڈینس جو ہے اس کے ذہن میں یہ شکوک پیدا ہوتے ہیں۔ قوم دیکھے گی کہ یہ نہ ایک کچھ ہے نہ کوئی ریلکٹنس ہے، اور پاکستان کی فوج کا ایک ایک سپاہی اس بات سے کنونسڈ ہے کہ یہ دہشت گرد ہیں، ان کو مارنا ہے۔ میں تو کہتا ہوں یہ نہ مرد ہیں کیونکہ مرد کی بھی ایک زبان ہوتی ہے، نہ یہ پٹھان ہے کہ اپنے وعدے کا پاس کریں کیونکہ پٹھان بھی اپنے وعدے کا پاس کرتا ہے، اور نہ یہ مسلمان ہیں کہ اپنے عہد کا پاس کریں۔ انہوں نے گورنمنٹ کو 3 دفعہ دھوکہ دیا، 3 دفعہ امن کی بات چیت کی ان کو آفر دی گئی، لیکن جی اس سے باز نہیں آئے، اور اب ان کا ایک ہی طریقہ رہ گیا ہے کہ ان کو مارا جائے۔ دنیا بھر میں کوئی بھی یہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہے کہ چند سو افراد کا یہ گروہ کسی ملک کی امداد کے بغیر اتنا طاقتور کیسے ہو گیا۔ جتنا اسلحہ ہم پکڑ چکے ہیں، جتنا یہ استعمال کر رہے ہیں، لیٹسٹ آٹومیٹک ویپنز ہیں، اس میں انڈین ساخت کے بھی ویپن ہیں جو میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، اس میں رشین ساخت کے بے بہا ویپن ہیں جو ہیں یہ استعمال کر رہے ہیں۔ ان کو مالی امداد کہاں سے ملتی ہے؟ اس میں ڈرگز کا بہت زیادہ پیسہ ہے جو افغانستان سے ان کے پاس آ رہا ہے، بیرونی ایجنسیاں یقیناً ان کی امداد کر رہی ہیں، پھر یہ جو ٹمبر مافیا ہے، یہ سوات کے ایریا سے جتنی وڈ سمگل ہوتی ہے اس پر ان لوگوں نے جب گورنمنٹ کی رٹ کو چیلنج کیا ہوا تھا اور جب علاقے پر ان کا ہولڈ تھا تو اس ٹمبر مافیا سے یہ پرسنٹیج لیتے تھے۔ پھر جو قربانی کی عیدیں دو گزری ہیں، اس میں سوات کی وادی میں جتنے لوگوں نے قربانی کی، حکمن انہوں نے کھالیں ان کو جمع کرائیں اور انہوں نے کوئی 3.25 کروڑ روپے سے زیادہ کی کھالیں بیچیں۔ یہاں کے سوات ویلی کے بہت زیادہ لوگ کینیڈا، امریکہ، انگلینڈ، ابراڈ ہوتے ہیں، سعودی عربیہ میں ہیں، مڈل ایسٹ میں ہیں، ان سب لوگوں سے انہوں نے ان کی فیملیز کو تھریٹ کر کے ان کو کہا جی آپ نے ابھی تک بیت المال میں کچھ جمع نہیں کرایا ہے، تو اگر آپ اپنی فیملی کی سلامتی چاہتے ہیں تو بیت المال میں کنٹریبیوشن دیں۔ تو یہ کنٹریبیوشن 2 طریقوں سے لیتے تھے۔ بڑے بزنس مین کو کہتے تھے جی آپ 10 کلاشن کوف لے لیں تو آپ کی یہ کنٹریبیوشن ہو گئی۔ جو باہر والے تھے ان کو کہتے تھے جی ہمیں پیسے بھیج دیں یا ایف ایم کے ٹرانسمیٹر اسٹیشنز ہمیں بھجوا دیں کہیں سے، تو یہ ہم اس کو اپنی کنٹریبیوشن سمجھیں گے۔ تو اب اس سارے کو اگر آپ اکٹھا کریں تو چند 100 آدمیوں کی فوج کو سسٹین کرنے کے لیے یہ ایک بڑا وسیع سورس آف انکم ہے جس سے یہ کچھ ہو سکتا ہے۔ یورپ اور امریکہ کے اخبارات میں اکثر لکھا جاتا ہے کہ پاکستانی فوج مذہبی وجوہات کی بنا پر طالبان سے لڑنے پر یکسو نہیں ہے۔ اگر میں ان سے یہ پوچھوں کہ آپ کے تو مذہبی کوئی لگاؤ نہیں ہے، آپ کا تو مذہبی مطابقت کوئی نہیں ہے، کیا اتنی دنیا کی سب سے ایڈوانس فورس کیا وہ عراق میں کامیاب ہو گئی، کیا وہ افغانستان میں کامیاب ہو چکے ہیں، ان کا تو نہ کلچرل لنکیج ہے، نہ ان کا مذہبی لنکیج ہے، نہ ان کو کولیٹرل ڈیمیج کی کوئی پریشانی ہے۔ ہم پرامن لوگوں کو کوئی سزا نہیں دینا چاہتے، اس وجہ سے اگر کوئی باہر بیٹھ کے یہ رائے قائم کرے کہ پاکستان آرمی مذہبی بنیاد پر دل کھول کے نہیں لڑ رہی، تو یہ اس کی اپنی ایک رائے ہے۔ کئی اخبار نویس یہ سوال اٹھا رہے ہیں کہ آپریشن کے علاقے میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں، امیر عزت خان کے قتل کی مثال بھی دی جاتی۔ جہاں تک امیر عزت خان یا مولوی عالم کا تعلق ہے، ہماری کانوائی تھی جو جا رہی تھی اور ہم ان قیدیوں کو شفٹ کرتے ہیں فار اسپیشلائزڈ انٹروگیشن بائی دی انٹیلیجنس ایجنسیز اینڈ سیف کسٹڈی ٹو ان پشار، کیونکہ فیلڈ فارمیشن کے پاس ان دونوں چیزوں کی پروویژن نہیں ہے۔ ہمارے کانوائی تھا جو جا رہا تھا اور ارلی مارننگ
اس کانوائے کے خلاف آئی ڈی لگا, اور یہ کوئی آئی ڈی پہلی دفعہ نہیں, ہمارے کانوائے پہ کوئی بیسیوں حملے ہو چکے ہیں جن میں کانوائے پہ آئی ڈیز لگے اور ہمارے جوانوں کی جانیں ضائع ہوئیں, شہید ہوئے بچے ہمارے. یہ اس دن بھی ایک آئی ڈی لگی اور اس میں بھی ہمارے جوان شہید ہوئے, زخمی بھی ہوئے, اور اس گاڑی میں ان کو تو علم نہیں تھا کہ اس میں کس کو لے جا رہے ہیں, انہوں نے تو فوجی گاڑی سمجھ کے ٹارگٹ کیا, لیکن اس میں ہم ان کو ٹرانسپورٹ کر رہے تھے پشاور میں, اور وہ گاڑی سڑک پہ سب نے تباہ حال میں دیکھی ہے. وہ آئی ڈی بھی وہاں پہ موجود تھی جہاں وہ اتنا بڑا اس کا وہ بلاسٹ ہو گیا اور اس کا پٹ بنا ہوا ہے. تو یہ کوئی ایسا ڈیلیبریٹ ہم نے کسی آدمی کو کسٹڈی میں لے کے آج تک نہیں مارا. واف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. آپریشن کے حوالے سے بریفنگ دی گئی. طالبان کے قبضے سے لی جانے والی چیزیں دکھائیں. فوجی گاڑیوں کے پیچھے جدید جیمر لگے ہوئے ہیں جو 2 کلومیٹر کے فاصلے میں ریموٹ کو ناکارہ بنا دیتے ہیں. موجودہ فوجی آپریشن کے حوالے سے یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ چند سو طالبان کو پکڑنے کے لیے لاکھوں لوگوں کو بے گھر کیوں کر دیا گیا؟ یہ بے گھر کرنا یہ ان کی اپنی سلامتی کے لیے اور ان کو لوگوں سے الگ کرنے کے لیے بہت ضروری تھا, کیونکہ اس دفعہ ان کی حکمت عملی یہ تھی کہ ہم شہری آبادی کو ہیومن شیلڈ کے طور پہ یوز کریں گے, اور آرمی چونکہ بڑے ہتھیار اور یہ شہری آبادیوں پہ استعمال نہیں کرے گی, تو ہم شہر کے اندر جو بلٹ اپ ایریا اس کا استعمال کرتے ہوئے اس جنگ کو پرولانگ کر سکیں گے. سو 97 میں برطانوی وزیر اعظم ونسٹن چرچل دفاعی نامہ نگار کے طور پر یہاں مقیم رہے. چرچل اسی بالکنی میں بیٹھ کر اپنی ڈائری لکھتے تھے اور خوبصورت مناظر سے لطف اندوز بھی ہوتے تھے. آپ طالبان سے امن معاہدے کے وقت بھی موجود تھے, کئی طالبان رہنماؤں کو بھی آپ نے گرفتار کیا, ان کا ویژن ہے کیا, وہ چاہتے کیا ہیں؟ ان کا ایک سٹیٹڈ ویژن ہے یا سٹیٹڈ حکمت عملی ہے, اور ایک ان کی خفیہ حکمت عملی ہے جو جس میں یہ بھی کسی ایسی طاقت کے ہاتھ میں کھلونا ہے جو ان کو استعمال کر رہا ہے. تو جو ان کی سٹیٹڈ حکمت عملی ہے جس کا یہ منہ سے اظہار کرتے ہیں, وہ تو تھا کہ نفاذ شریعہ کے لیے ہم کر رہے ہیں, ہمیں نظام عدل چاہیے. پاکستان کی گورنمنٹ کے خلاف, اس پورے نظام جمہوریت کے خلاف, پورے جوڈیشل سسٹم آف پاکستان کے خلاف ایک انقلاب لانے کی سوچ رکھتے ہیں کہ یہ سب کچھ غیر اسلامی ہے اور اس سب کو تبدیل کر کے رہنا ہے. تو جو ان کے اصل عزائم تھے وہ اب سامنے آئے. جنرل اعجاز اوان نے عام سپاہیوں کے ساتھ لنگر میں دال کھائی. جرنیل اور سپاہی کے کھانے میں کتنا فرق ہوتا ہے؟ فرق تو بہت ہوتا ہے, کیونکہ سپاہی کا کھانا ایک جو ریشن سکیم ہے پاکستان آرمی کی, جو ریشن سکیل ہے اس کے مطابق آتا ہے, اور جنرل جیسا وہ کھانا چاہے, اپنی جیب سے اس نے کھانا ہے وہ اپنی مرضی سے کھاتا ہے. ہفتے میں کتنے دن گوشت ملتا ہے اور کتنے دن دال؟
ایک ٹائم پہ دال ہوتی ہے اور ایک ٹائم پہ ہفتے میں 6 دن گوشت ہوتا ہے. اگر کھانا غیر معیاری ہو تو کیا اس کی شکایت جرنیل تک پہنچتی ہے؟ جنرل تک تو نہیں پہنچتی. ان تمام مسائل کا حل یونٹ لیول پہ ہوتا ہے, اس میں بریگیڈ اور ڈویژن انٹرفیئر نہیں کرتے. اور کوئی ایسا ڈراسٹک مسٹیک یا اتنا گراس ایرر ہو نہیں سکتا کہ شکایت جنرل تک جا پہنچے. اگر اوور آل پاکستان آرمی کا جو ایشو کی کوالٹی ہے, اگر کبھی آٹے کی کوالٹی ٹھیک نہیں ہوتی, جیسا کہ پچھلے دنوں انہوں نے شکایت کی, آٹے کی کوالٹی اچھی نہیں تھی, وہ شکایت جنرل تک پہنچتی ہے. پاکستان میں ایک طبقے کا خیال ہے کہ طالبان ناقابل تسخیر ہیں, یہ لڑنے میں ہیں کیسے؟ میرے خیال میں یہ کوئی ایسی فائٹنگ مشین نہیں ہے وچ از انوینسیبل, یہ اٹس اے میٹر آف ڈیز. لیکن اس میں ایک بات آپ کو ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ جب بھی کوئی ایسا لو انٹینسٹی کانفلکٹ ہوتا ہے یا کوئی ریبیلین ہوتا ہے یا کوئی دہشت گرد ہوتے ہیں, دیکھنا یہ ہے کہ اس کا بیسز آف موٹیویشن کیا ہے. اور جہاں بیسز آف موٹیویشن مذہب ہو, وہاں کوئی بھی فائٹر وہ ایک اچھی فائٹ دے گا, کیونکہ اس کے نظریے میں وہ ایک بڑا مبارک قدم اٹھا رہا ہے, ایک جہاد کر رہا ہے. اس بیچارے کو یہی بات بتائی گئی ہے, تو وہ اس کو بھی ایک شہادت کا نظارہ دکھا کے, ایک جنت کا نظارہ اس کے سامنے پیش کر کے اسے فائٹنگ پہ مجبور کیا جا رہا ہے, جس کی وجہ سے وہ اچھی فائٹ دیتا ہے. لیکن وہ منظم طریقے سے آج تک اس نے پچ بیٹل پاکستان آرمی کو نہیں دی, بیٹھ کے نہیں لڑتا. ہٹ اینڈ رن ٹیکٹکس میں چونکہ پہاڑی علاقہ ہے, علاقے سے وہ فیملیئر ہے, اس لیے ہٹ اینڈ رن ٹیکٹکس میں ہی از بیٹر, اور کافی اچھے وہ گھات لگاتا ہے اور کافی اچھے طریقے سے نشانہ بناتا ہے سولجرز کو. علاقے میں بارودی سرنگ کی اطلاع ملنے پر فوراً مشن روانہ کیا گیا. آپ شورش زدہ علاقے میں جنگ کی کمان کر رہے ہیں, کیا فرصت کے لمحات نکال لیتے ہیں؟ فرصت کے لمحات شورش زدہ علاقے میں توجہ حاصل کرنے کے لیے اور ذہنی طور پہ مستعد رہنے کے لیے نکالنے بڑے ضروری ہیں, اور یہ ہماری ملٹری ٹریننگ کا ایک حصہ ہے. آپ کے اور کیا مشاغل ہیں؟ موسیقی سنتے ہیں یا کتابیں پڑھتے ہیں؟ موسیقی بھی سنتا ہوں اور کتابیں بھی پڑھتا ہوں. امانت علی خان کی کلیکشن ہے, اسد امانت علی خان کی اچھی ریکارڈنگز ہیں, پٹھانے خان کی اور ریشما کی. ہیڈ کوارٹر میں تو جرنل کی زندگی بہت اچھی گزرتی ہے, بیوی بچوں سے دور یہاں کیسا لگتا ہے؟ فیملی سے دور رہنا ملٹری پروفیشن کا ایک حصہ ہے, اور آج کل تو اس ٹیلی فون ایس ایم ایس نے فاصلے مٹا دیے ہیں, تو بیٹی سے ایس ایم ایس ہو جاتا ہے, بات ہوتی رہتی ہے. جن خطرات کو میرے جوان فیس کر رہے ہیں وہ زیادہ توجہ چاہتا ہے اور اسی کو زیادہ توجہ ملتی ہے. سپاہی میں آخر وہ کیا جذبہ ہوتا ہے کہ جرنیل کے حکم پر اپنی جان تک قربان کر دیتا ہے؟ پاکستان آرمی ساری, اس کی خوبی یہ والنٹیئر بیس آرمی ہے, کوئی کنسکرپشن نہیں ہے, تو سپاہی سے لے کے جنرل تک ہر آدمی رضاکارانہ طور پہ فوج میں بھرتی ہوئے, اور بھرتی ہوتے ہی اسے احساس ہوتا ہے کہ ایک دن یہ خطرات آئیں گے, گولی کا سامنا کرنا پڑے گا. تو رائٹ فرام ڈے ون وہ اس کام کے لیے ایک تو ذہنی طور پہ تیار ہوتا ہے, پھر اس کی تربیت جو وقت کے ساتھ ساتھ ہوتی رہتی ہے وہ اس طریقے سے ہوتی ہے کہ آدمی ان خطرات کے لیے تیار ہوتا رہتا ہے. آپ کا آئیڈیل کون ہے؟ پاکستان آرمی میں جتنے اچھے جنرلز رہے ہیں, اگر میں کسی ایک کو نام لوں گا, میرے اپنے کمانڈرز رہے ہیں سی او سے لے کے جو جنرل کے رینک تک پہنچے, پھر تو کسی ایک کو میں یہ نہیں کہوں گا, بلکہ ون کیپس لرننگ. یہ ایسے ہے جیسے آپ کچھ خوبیاں چن رہے ہوں. لڑائی بھی جاری ہے اور وادی کے دلکش مناظر کا نظارہ بھی.
अर्दली ने आकर बताया, सर खाना तैयार है।